یہ جنگ بدر کا خوفناک منظر ہے، یہ وہی میدان ہے جہاں جنگ بدر سے پہلے حضور نقشہ بنا رہے ہیں اور بتا رہے ہیں اس جگہ ابو جہل مارا جائے گا، اس جگہ قطبہ مرے گا، اس جگہ شیوا مرے گا، اور ایسا ہی ہوا۔ جہاں جہاں حضور نے نشاندہی کی تھی ٹھیک اسی جگہ پر قطبہ، شیوا، ابو جہل کے بڑے بڑے کفار کے سردار مارے گئے تھے۔ کہاں مریں گے قطبہ، شیوا، ابو جہل؟ یہ جنگ بدر کا نقشہ حضور جانتے ہیں۔ دوستوں، آپ جو یہ پتھروں کا ڈھیر دیکھ رہے ہیں، یہ ابو جہل ظالم کی قبر ہے، اور ایسی جگہ کفار ابو جہل مارا گیا تھا۔ آج نشانی کے طور پر پتھروں کا ڈھیر بنا دیا گیا ہے۔